السلام علیکم ویورس، آپ دیکھ رہے ہیں فارم ہاؤس ایڈورٹ جی، میں ہوں آپ کی سجرا چودھری۔ دیکھیں آج ہمارے چوزے مر چکے گئے ہیں، وہ چوزے جو دو دن پہلے میں نے ویڈیو چڑھائی تھی کہ ہم نے بطخ کے اور مرغی کے چوزے ایک ساتھ مرغی نے نکالے تھے، تو دیکھیں بطخ کے سارے چوزے مر گئے ہیں، پتہ نہیں ان کو کیا ہو گیا، شاید یہ مرغی کے ساتھ اٹیچ نہیں تھے اور مرغی نے اور بطخ تو ان کو مرغی صحیح نہیں پال سکتی، یہ تو ابھی بالکل ٹھیک ہیں تو اللہ کرے یہی ٹھیک ہو جائیں اور پل جائیں، اور مرغی کے بھی سارے مر گئے ہیں، گرمی کا مہینہ ہے اور یہ شاید گرمی کی وجہ سے بھی، آج کل گرمی بھی بہت زیادہ پڑ رہی ہے، شاید اس وجہ سے وہ والی مرغی جو ہم نے آٹھ دن پہلے اس کے نیچے رکھے تھے مرغی کے بطخ کے انڈے، اس کے بعد آٹھ دن بعد ہم نے یہاں پہ بٹھائی تھی، آپ کو یاد ہوگا تو یہاں پہ ہم نے بٹھائی تھی، وہ سارے مرغی کے بچے جو چوزے تھے وہ بھی مر گئے، اور یہ نیچے آٹھ دن بعد ہم نے بطخ کے رکھے چوزے مرغی کے رکھے